بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر کسی کا اپنا مکان نہ ہو دی چاہت ہوئے کہ میرے اپنا ذاتی مکان مل جائے تو وہ چاہیے. سورہ اعراف دی آیت نمبر 10 نو روزانہ صبح شام 111 واری پڑھتا رہے. اول آخر در شریف پڑھے تاسول مقصد یہ عمل نو جاری رکھے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ غیب تو صبح پیدا فرما دے گا مکان دا. اللہ اکبر کبیرہ.